वेलकम टू कॉन्वर्सेशन। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान बोल रहा हूँ। आप तो सब तो अभी तक तो मुझे जान गए होंगे। मैं आज आपसे ये जो नया गठबंधन बना है INDIA, जिसमें सारे एटलीस्ट 26 अपोजिशन पार्टीज ये तय कर चुके हैं कि वो मिल के इलेक्शन लड़ेंगे 2024 का। और उसके बारे में मेरे पास चंद सवाल है। उन सवाल को लेकर मैं आपके सामने आया हूँ। होपफुली इससे एक सीरियस गुफ्तगू शुरू हो सके, so we can have a serious conversation about the 2024 elections in the light of the emergence of the new alliance called INDIA. इससे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि जब मैं नए वीडियोस लगाता हूँ आपको पता चल सकता है, और इसको बाद में जरूर दूसरों के साथ शेयर करें। सो प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल एंड लेट्स बिगिन। मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि क्या ये गठबंधन एक साल तक, इलेक्शन के लिए तकरीबन एक साल है, एक साल तक बरकरार रहेगा, या जो करंट डे टू डे सियासत है, डे टू डे पॉलिटिक्स है मुख्तलिफ स्टेट्स में, इसमें फिर दोबारा दरारें पड़ जाएंगी कांग्रेस में और रीजनल पार्टीज के बीच में। तो ये पहला सवाल है कि कैन दिस अलायंस होल्ड इटसेल्फ टुगेदर फॉर वन मोर ईयर। अभी तो लगता है एटलीस्ट जो बेंगलोर में जो इवेंट हुआ, मैंने उसके थोड़े बहुत वीडियोस देखे और उसके बारे में पढ़ा भी है। इट लुक्स दैट इट्स ए गुड स्टार्ट। और जो सबसे अहम बात चीज ये है कि कांग्रेस अपने ऊंचे पद से उतरकर रीजनल पार्टी से ऑन ऑन एन इक्वल बेसिस पे बात कर रही है। So the biggest development is that Congress has come down its high horse, is now speaking with regional parties as an equal. तो ये काफी इम्पोर्टेंट चीज है, जिससे ये कह सकते हैं कि पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती हैं कि ये गठबंधन जो है सो आगे बढ़ सके। इसकी लॉजिक बहुत सिंपल है। जो 2019 का इलेक्शन हुआ था उसमें भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ 37% वोट मिला था और बाकी के दूसरे नॉन बीजेपी पार्टीज को 63% वोट मिला था। तो एटलीस्ट कॉमन सेंस ये कहती है कि 3 में से 1 भारतीय बीजेपी के साथ है और 2 बीजेपी के साथ नहीं है। सो बेसिकली ये अजम्पशन ये है कि ओवरऑल नॉन बीजेपी पार्टीज, अगर एक ही पार्टी होती तो दैट पार्टी वुड हैव वन। जिस तरह से अमेरिका में सिर्फ 2 पार्टीज हैं, उस तरह अगर इंडिया में सिर्फ 2 पार्टीज होते, बीजेपी और कोई दूसरी पार्टी, तो दैट पार्टी वुड हैव इजीली वन विद 63% ऑफ द वोट। लेकिन उसके खिलाफ में जो लोग बात करते हैं वो कहते हैं कि एक तो एक एनडीए को, यानी बीजेपी के जो पार्टनर्स है, इलेक्टोरल पार्टनर्स, उसको टोटल 45% वोट मिला। तो बीजेपी और उसके एलाइज के खिलाफ जो वोट पड़ा वो सिर्फ 55% है। तो इट्स नॉट 63, 55%, यानी बीजेपी के जो एनडीए पार्टनर्स हैं उनको 7% वोट मिला है इन द नेशनल इलेक्शन, 7 या 8%। तो उनका ये क्रिटिक्स का ये कहना है कि जो 55% ऑफ जो वोट जो भारतीय जनता पार्टी को नहीं मिला, वो एंटी बीजेपी, एंटी मोदी वोट नहीं है। वो वोट इज फॉर द रीजनल पार्टीज। अगर बंगाल में वोट मिला तो वो ममता जी के लिए है, इट इज नॉट एंटी मोदी। रीजनल पार्टीज की लॉयल्टी की वजह से इतना सारा वोट नॉन बीजेपी पार्टीज को मिला। अब इसको तो हम उसी सूरत में समझ सकते हैं कि मैसिव क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव रिसर्च करे, यानी सर्वे डेटा हासिल करे कि आपने बीजेपी को वोट क्यों नहीं डाला और आपने इस पार्टी या उस पार्टी को क्यों वोट डाला। अब 2019 तो बहुत पुरानी बात हो गई है, तो इट्स इम्पॉसिबल टू गो बैक एंड रिसर्च एंड गेट यूजफुल आंसर्स। और दूसरी चीज ये है कि बेसिकली इन डेप्थ फोकस ग्रुप्स वगैरह करना पड़ेगा। तो बेसिकली ये हाइपोथेसिस है कि जो नॉन बीजेपी वोट है, इट इज नॉट एन एंटी बीजेपी वोट। तो क्या ये वोट, लेकिन ये बात तो तय है कि वॉट एवर द मोटिवेशन कि वो रीजनल पार्टीज को वोट डाले, अब सवाल ये उठता है कि विल दे वोट फॉर एन एंटी बीजेपी कोalition। ये सवाल है कि जो प्रो रीजनल पार्टी वोट था, क्या वो वोट एंटी बीजेपी कोalition INDIA को मिलेगा।
जहाँ तक कि INDIA का आइडिया है, इट इज़ वेरी गुड, इंडियन नेशनल डेवलपमेंटल इंक्लूसिव अलायंस। ये देश की आवाज़ के लिए लड़ाई है और इसीलिए ये नाम चुना गया, इंडियन नेशनल डेवलपमेंटल इंक्लूसिव अलायंस, मतलब इंडिया। तो इसमें इंडियन नेशनल तो बेसिकली मतलब नेशनलिज्म को वो इन्वोक कर रहे हैं। इंडिया में आजकल नेशनलिज्म ऑन अ वेरी हाई लेवल पे है, इंडियंस बहुत ही नेशनलिस्ट हो गए हैं। तो ये कोलिशन और ये गठबंधन इज राइडिंग ऑन दैट हॉर्स ऑल्सो। लेकिन इसमें बेसिकली दो चीज़ें हैं, एक डेवलपमेंटल और एक इंक्लूसिवनेस। इंक्लूसिवनेस से कहना है कि हम किसी भी कम्युनिटी को कास्ट के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे या क्लास के बेसिस पे एक्सक्लूड नहीं करेंगे, हम सबको करेंगे। मिसाल के तौर पे अगर आप भी भारतीय जनता पार्टी का कैबिनेट ले लें तो फिल वक्त कोई भी मुसलमान मिनिस्टर नहीं है। सो इट इज़ नॉट ए इंक्लूसिव गवर्नमेंट। सो इनका कहना है कि हम इंक्लूसिव रहेंगे, क्रिश्चियंस, ज्यूज, सिख्स, बुद्धिस्ट वगैरह सब के सब, सारे रिलीजन, सारे कास्ट, सारे रीजन्स से लोग आएंगे। सो दैट इज एन इम्पॉर्टेंट अपील। इंडिया एक बहुत ही डिवर्स मुल्क है और जो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट्स होनी चाहिए, दे हैव टू बी इंक्लूसिव, वरना इट इज़ नॉट फुली डेमोक्रेटिक। इनफैक्ट अगर आप लोगों को याद है हमारे कि वन ऑफ द रीजंस वाई तालिबान की गवर्नमेंट को कोई भी मुल्क ने रिकग्नाइज नहीं किया, बिकॉज ये जो डिमांड था कि तालिबान एस्टैब्लिश एन इंक्लूसिव गवर्नमेंट, यानी दूसरे जो गैर पश्तून एथनिक ग्रुप्स है उनको भी इंक्लूड करे, शियाओं को भी इंक्लूड करे, और दूसरे जो माइनॉरिटीज है अफगानिस्तान में। तो ये इंक्लूसिव गवर्नमेंट इज बिकम वेरी इंपॉर्टेंट। मतलब डेमोक्रेसी का मतलब ही इंक्लूसिविटी है। तो मुझे लगता है कि अगर ये मुद्दा खासतौर से साउथ में बहुत स्ट्रांग होगा, द नॉन हिंदी बेल्ट में, कि इंक्लूसिविटी, कि हम नॉन हिंदी स्पीकिंग कम्युनिटीज, southern communities, religious communities, तो clearly it is like a rainbow coalition जो कहते हैं अमेरिका में, वो establish करने की कोशिश की है कांग्रेस ने। we'll see how it long it lasts। दूसरी चीज ये है कि जो सबसे अहम इश्यू है कि क्या ये पार्टी, क्या ये अलायंस, इंडियन नेशनल डेवलपमेंट इंक्लूसिव अलायंस, क्या ये डेवलपमेंट का एजेंडा को आगे रख सकती है? इसमें लाइक व्हाट इज दे आर गोइंग टू से? क्योंकि पिछले इनका एक फंडामेंटल डिसएडवांटेज है कि नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी 9 साल से गवर्नमेंट में है और वो कई अचीवमेंट्स के बारे में बात कर सकते। हमने पिछले 5 साल में, पिछले 4 साल में हमने ये किया, हमने राम मंदिर एस्टैब्लिश कर दी, हमने रेलवेज में ये किया, हमने इंटरनेशनल अरीना में इंडिया की शान बढ़ा दी। सो दे हैव अचीवमेंट्स टू शो एंड सम ऑफ दोज अचीवमेंट्स आर डेवलपमेंटल इन नेचर, यानी वो भी तरक्की की तरफ लेके जा रहा है। इंडिया की GDP बढ़ गई है। हालांकि नरेंद्र मोदी ने प्रॉमिस किया था कि भाई इंडिया की इकोनॉमी $5 ट्रिलियन इकोनॉमी हो जाएगी, लेकिन अभी तक $4 ट्रिलियन की भी नहीं हुई है। उन्होंने ये भी प्रॉमिस किया था कि लाखों करोड़ों जॉब्स क्रिएट होंगे। द करंट इंडियन डेमोक्रेसी इकोनॉमी का ये सिचुएशन है कि बेरोजगारी बढ़ रही है, ना सिर्फ अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है बट अंडर एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ रहा है। सो सम ऑफ द प्रोमिसेस दैट दे मेड, दे हैव नॉट फुलफिल्ड। लेकिन देयर इज दिस यूफोरिया कि इंडिया इज राइजिंग, इंडिया इज राइजिंग, इंडिया इज नाउ द फिफ्थ बिगेस्ट इकोनॉमी, थोड़े दिनों में थर्ड बिगेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी इंशाल्लाह। तो तो नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी के पास देयर आर अचीवमेंट्स टू शो एंड ब्रैग। अब ये जो अलायंस है, व्हाट आर दे गोइंग टू ब्रैग अबाउट, मतलब ऑन अ नेशनल लेवल? ये जो रीजनल पार्टीज है वो अपने रीजनल परफॉर्मेंस के बेसिस पे वो लड़ सकते हैं इलेक्शन। वो कह सकते हैं कि देखिए, BRS ये कह सकता है कि हमने ये किया तेलंगाना में, हमने वो किया वगैरह। तो जो नेशनल लेवल पे वो सक्सेसेस क्या क्लेम करेंगे, दैट इज ए चैलेंज। तो बेसिकली दे विल हैव टू बी मोर क्रिटिकल, मतलब दे हैव टू शो के नरेंद्र मोदी के गवर्नमेंट में क्या कमियां थी, हाउ इंडिया हैज retracted from it.
اور وہ سب سے بڑا وہ تو مطلب جب آپ راہل گاندھی کی تقریریں سنتے ہیں تو کلیئرلی ہی از ٹاکنگ مور اباؤٹ کہ بھارتیہ جنتا پارٹی اور آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کی وجہ سے انڈیا کی جو ڈیموکریٹک جو ایسنس ہے جو لوک تنتر ہے اس پہ بہت ہی بری طرح سے حملہ ہوا ہے. جرنلسٹ ڈر گئے ہیں. دیر از نو ڈسینٹ ان دا کنٹری. اپوزیشن لیڈرز کے اوپر کیسز ہوئے جا رہے ہیں. ای ڈی کا استعمال کر کے لوگوں کو ڈرا دیا جا رہا ہے. سو دیٹ از گوئنگ ٹو بی دا آئی تھنک دا مین آرگیومنٹ کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کے راج میں بیسیکلی انڈیا کی ڈیموکریسی بہت ہی کمزور ہو گئی ہے, اور اگر انڈیا کی ڈیموکریسی کو بچانا ہے تو انڈیا کو جتانا ہے اور مودی کو ہرانا ہے. تو دیٹ از دا تھنگ. اگر انڈیا کی ڈیموکریسی کو بچانا ہے تو مودی کو ہرانا ہے اور انڈیا کو جتانا ہے. تو دیٹ از دا چیلنج فار دیم کہ کیا یہ سکسیسفلی یہ کیس کر سکتے ہیں. انٹرنیشنل کمیونٹی میں تو اب تو یہ ہو چکا ہے. اگر آپ ای یو کا ریزولیوشن دیکھ لیں اور دوسرے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے رپورٹس وغیرہ, تو ہر جگہ یہ انٹرنیشنل اسٹیج پہ تو یہ چرچا ہو چکی ہے کہ انڈیا کی ڈیموکریسی از ریسیڈنگ, یہ پیچھے ہوتی جا رہی ہے. سو بٹ کیا یہ انڈیا میں اٹ ول کیری ویٹ. تیسری چیز یہ ہے کہ جب الیکشن کی جب مین کیمپین ہوگی تو یہ بات جو الائنس ہے, جو اپوزیشن الائنس ہے, وہ ہوپ کر رہی ہے کہ انڈیا ورسز مودی یہ سلوگن رہے گا کہ آپ انڈیا کو چاہتے ہیں یا مودی کو چاہتے ہیں. لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ اگر بھارتیہ جنتا پارٹی جیت جائے گی تو پرائم منسٹر کون بنے گا؟ نریندر مودی. لیکن یہ سوال اٹھتا ہے کہ اگر اپوزیشن کی جو الائنس ہے انڈیا, اگر وہ جیت جاتی ہے الیکشن تو کون بنے گا پرائم منسٹر؟ اور اگر جو کولیشن ہے اس کو ڈیفر کر دیتی ہے اپارٹمنٹ, مطلب یہ ڈیسیشن کے الیکشن کے بعد اگر ہم میجورٹی میں آئیں گے تو ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ who will be the prime minister, تو نریندر مودی will be fighting a leaderless alliance. یعنی مطلب لوگوں کے دماغ میں یہ بات نہیں ہوگی کہ who's the alternative to مودی, مودی کے علاوہ کون ہے. تو کیا یہ is this a strength یا is this a weakness, یہ I think بہت بڑا سوال اٹھتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر پہلے اناؤنس کر دیتے ہیں کہ سو اینڈ سو ول بی, کہ کانگریس کے جو پریسیڈنٹ کھارگے جی ہیں ہی از گوئنگ ٹو بی دا پرائم منسٹر, یا راہل گاندھی اگر وہ ان کو ریلیف مل جاتی ہے سپریم کورٹ سے تو ہی از گوئنگ ٹو بی, دین سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ کولیشن پھر برقرار رہے گی once the leader is announced. کیا ٹی این سی will remain in the alliance اگر ان کی لیڈر is not projected as the next prime minister. تو یہ سوال اٹھتا ہے. تو بیسیکلی آئی تھنک جو سب سے کریٹیکل چیز ہے اس الائنس کو سکسیسفل ہو یا فیلئر ہو, اس ڈسپلن. کیا اپوزیشن پارٹیز میں اتنا ڈسپلن ہے کہ they will want to sacrifice their leadership. اور یہ ٹیسٹ تو سیٹ شیئرنگ کے وقت ہی ہو جائے گا کہ گیو اینڈ ٹیک وہاں پہ کتنا ولنگ ہے پارٹیز ٹو گیو اینڈ ٹیک in order to win. Philosophically speaking, the question really is, are the parties willing to sacrifice their narrow gains for a national gain of trying to defeat Bharatiya Janata Party? اگر آپ گیم تھیوری سے واقف ہیں تو گیم تھیوری میں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ گیم ہے جسے کہتے ہیں اسٹیگ ہنٹ. اسٹیگ ہنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ 4-5 لوگ مل کر ایک ہرن کا شکار کرتے ہیں, کیونکہ 5-6 لوگوں کے کھانے کے لیے ایک ہرن is necessary. اب وہ شکار کے لیے پلان بناتے ہیں کہ اس طرح 5 جگہوں سے ہم اپروچ کریں گے تاکہ ہرن کہیں نہ بھاگ سکے, دین اس کو ہم قبضہ کر لیں گے, شکار کر لیں گے, پھر اس کو کھا جائیں گے تو سب کا پیٹ بھر جائے گا. لیکن اب یہ 5 ایسا اس طرح آ رہے ہیں, ایک بندے کو خرگوش نظر آ جاتا ہے اور وہ اگر اس پلان سے ہٹ کے وہ خرگوش کی طرف بھاگ جاتا ہے تو اس کو خرگوش تو شاید اس کو مل جائے گا,
اور اس کی بھوک مٹ جائے گی, لیکن اس راستے سے وہ ہرن بچ کے بھاگ جائے گی اور باقی کے چار بھوکے رہ جائیں گے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب ایک شخص کو خرگوش نظر آتا ہے, کیا وہ ڈسپلن کے اندر رہے گا؟ ول ہی ریمین فوکسڈ آن دا نیشنل گول؟ وہ خرگوش کو چھوڑ کر وہ ہرن کے پیچھے جائیں. اب اگر اسے لگتا ہے کہ نہیں یار ہرن بہت ہی مشکل ہے مارنا, یہ خرگوش تو مجھے مل رہا ہے, لیٹ می ہیو اٹ, دین دا کولیشن ول کولیپس. لیکن اگر اس میں کیا ہے, ٹھیک ہے یار میں بھی بھوکا رہ جاؤں گا, لیکن اس خرگوش سے میں ڈسٹریکٹ نہیں ہوں گا. سو دس از اے اسٹیگ ہنٹ, آپ پڑھیں جا کے, اٹس این انٹرسٹنگ گیم تھیوری. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ کولیشن کے لیے آئی تھنک کہ جو کولیشن پارٹنرز ہے INDIA کے, ان کو یہ اسٹیگ ہنٹ کے بارے میں پڑھنا چاہیے. ایک اور سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ دو اسٹیٹس میں جو ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں, سیاسی ڈیولپمنٹس, منی پور میں اور کرناٹکا میں جو کانگریس جیتی ہے اور BJP ہار گئی ہے, اس کا کیا اثر ہوتا ہے الیکشن میں؟ کیا اس سے گٹھ بندھن مضبوط ہوتا ہے, یا ریجنل پارٹیز سمجھتے ہیں کہ دیکھیے کرناٹکا کی جیت کی وجہ سے پھر کانگریس از اگین ٹرائنگ ٹو بیکم ہیجیمونک, کہ وہ پھر سے ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. سو دیٹ از دا سوال کہ کرناٹکا کے الیکشن کے رزلٹ کا کیا اثر ہوتا ہے اس کولیشن پہ, اور نیشنلی کیا الیکشن ہوتا ہے. لوگ جو پرو BJP لوگ ہیں وہ بار بار یہی کہتے ہیں کہ نیشنل ایشوز آر ڈفرینٹ فرام لوکل ایشوز, اینڈ اس لیے کہ لوگ اگر لوکلی کسی بھی ریجنل پارٹی یا ریجنل پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں, نیشنلی وہ بھارتیہ جنتا پارٹی اور مودی کو دیں گے. لیکن اس میں ایک تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ کرناٹکا میں لوگوں نے ریجنل پارٹی کے لیے نہیں, ریجنل لیڈرز کے لیے دیا ہوگا, بٹ ایک نیشنل پارٹی کو ووٹ دیا ہے وچ از کانگریس. سو یہ آرگیومنٹ کہ ووٹرز ول ووٹ ریجنلی ان لوکل الیکشنز and to BJP in the national elections, that argument may not be that strong, because Karnataka they voted for a national party, not a regional party. Janata Dal S did not perform well in Karnataka. اور یہ جو منی پور میں جو بہت ہی شرمناک واقعہ ہوا ہے, جو BJP کے اندر ہے, اور یہ مطلب یہ جو لیڈیز کو نیکڈ کر کے پریڈ کیا گیا, ساری دنیا میں اب تھو ہو رہی ہے اس کی. اور چیف منسٹر بھی وہاں کے بھارتیہ جنتا پارٹی کے ہے, اور نریندر مودی نے 2 مہینے تک کچھ نہیں کہا, اور پھر 2 منٹ کی انہوں نے بیان دے دیا. سو ول دیٹ ہرٹ BJP؟ کیا اس منی پور کا جو یہ واقعہ ہوا ہے, انڈیا کا امیج تو انٹرنیشنلی اس کی وجہ سے کافی ڈیمیج ہوا ہے. آپ مانیں یا نہ مانیں, پڑھ لیں جا کے انٹرنیشنل اخبار, یہاں کے ایلیٹ, امریکہ کے ایلیٹ. میں کل ہمارے گروپ کے جو چل رہا ہے, میرا یہاں پر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا جو پروگرام چل رہا ہے فارن پالیسی پہ, تو میں گاڑی پارک کر کے وہاں جا رہا تھا, تو میں ایک پروفیسر ہماری یونیورسٹی کے مجھے خاص طور سے روک کر اتنی دھوپ میں سڑک پر اس حادثے کے بارے میں پڑھ رہے تھے, کیونکہ ہی ریڈ اٹ ان دی نیوز پیپر, اور ہی واز شاکڈ کہ ایسا کیسا ہو سکتا ہے, ایسا کیسا ہو سکتا ہے. اور اتنے ہفتوں تک پولیس کا رپورٹ فائل ہونے کے باوجود بھی کچھ نہیں کی گورنمنٹ نے. اور سب سے خطرناک سوال جو اس پروفیسر نے, ہو از ناٹ انٹرسٹڈ ان انڈیا, وہ امریکہ کی بہت ہی لوکل لیول کی پالیٹکس پہ وہ ان کی توجہ ہوتی ہے, تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ اگر یہ ویڈیو وائرل نہیں ہوتا تو شاید گورنمنٹ اس پہ کوئی کیس کچھ بھی نہیں کرتی, they would have taken no action. تو اس طرح کے سوال تو انٹرنیشنلی اٹھ رہے ہیں, ہوپ فلی ڈومیسٹکلی. تو اس کا کیا اثر ہوا ہے نریندر مودی کے امیج پر, بھارتیہ جنتا پارٹی کے امیج پر؟ تو یہ بھی ایک سوال ہے کہ یہ جو 2 اسٹیٹس میں جو حالات ہوئے ہیں پولیٹیکل, اس کا نیشنل الیکشنز پہ کیا اثر پڑتا ہے, اور کیا اس سے ہمت افزائی ہوگی دی الائنس انڈیا کی, اینڈ کیا یہ گٹھ بندھن more hopeful, یعنی کہ they see the possibility of success increasing, یعنی جیت کی possibility بڑھ گئی ہے, اس لیے وہ شاید they will become more stronger. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ابھی تو گفتگو شروع ہوئی ہے, اور آپ لوگ جیسا جانتے ہیں کہ
انڈیا کی ڈومیسٹک پالیٹکس سے میں اتنی اچھی طرح سے واقف نہیں ہوں جس طرح سے آئی ایم فیملیئر وتھ انٹرنیشنل ریلیشنس اینڈ جیو پالیٹکس. تو آپ کے کامنٹس سمجھداری کے کامنٹس کریں, جہالت نہ دکھائیں. اور مجھے پتہ ہے کہ کئی لوگ ہیں انڈیا میں جن کو مجھ سے اور مسلمانوں سے نفرت ہے, ہم کو پتہ چل گیا ہے, بار بار دکھانے کی ضرورت نہیں ہے, کچھ کام کی بات کریں, لیٹس ہیو اے سیریس ڈائلاگ. اور جو میں نے سوال اٹھائے اس کی جواب دیں, جو سوال میں نے نہیں اٹھائے وہ بھی سوال کریں آپ, اینڈ سو وی کین ہیو اے فروٹفل ڈائلاگ. جو ڈیموکریسی ہوتی ہے اس کا ایک چھوٹا سا نمونہ پیش کریں ڈیورنگ آور کنورسیشنز اینڈ ڈائلاگس. تو آئی ہوپ کہ یہ ایپیٹائزر سمجھیں اسے, کہ آئی ہوپ کہ میں نے ایک کانورسیشن سیریس شروع کیا. جو میں نے سوال اٹھائے وہ آپ کو دلچسپ لگے ہوں, آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی بات کریں, مجھ سے بھی بات کریں. میں بہت سارے لوگوں کے کامنٹس ابھی بھی پڑھتا ہوں, حالانکہ بہت نفرت اس کا اظہار کر رہے ہیں بعض لوگ, but that is all right. What they say is a reflection of who they are. جس طرح سے آپ بات کرتے ہیں وہ آپ کی وچار دھارا, آپ کے اخلاق, آپ کے سنسکاروں کا نمائش ہے. So but anyway, let's have a dialogue. Please conversations کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, بیل آئیکن کو دبائیں, and until next time, be safe, be thoughtful, care for each other. This is Muqtada Khan for Conversations. Jai Hind. Take care. Bye.